أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بلکہ ہم باطل پر حق کی ضرب لگاتے ہیں تو حق باطل کا بھیجا نکال دیتا ہے اور باطل شکست کھا کر بھاگتا ہے اور تمہارے لیے ہلاکت ہے ان باتوں کی وجہ سے جو تم بیان کرتے ہیں الذي لم يزل حيا قيوما سميعا بصيرا الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى والصلاة والسلام على حبيبه محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم والله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنه من يعش منهم بعدي فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم حرب سبحانه وتعالى الله مالك الملك عز وجل أحكم الحاكمين یہ دیئے جو اکیلا پوری کائنات کا خالق مالک رازق مشکل کشا حاجت روا بیٹی بنانے والا گانی بخش غوث اعظم دستگیر غریب نواز لجپال اولاد دینے والا بیٹی بیٹے کی تقسیم کرنے والا ڈوبی ہوئی بیڑیوں کو اتارنے والا پوری کائنات کا داتا حاجت روا اور مولا مشکل خوشا ہے جو دینے میں آئے تو پوری کائنات مل کر کے روک نہیں سکتی جو روک لے تو پوری کائنات مل کر کے دے نہیں سکتی درود و سلام سید الفقلین امام الحرمین امام القبلتین ساقی کوثر شاہ معاشر سید الاولین والآخرین امام الانبیاء والمرسلین قائد اعظم مشرق اعظم امام اعظم جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مقدسہ مطہرہ اچھے نے اچھا جانا ہم کو برے نے برا جانا ہم کو اچھے نے اچھا جانا ہم کو برے نے برا جانا ہم کو جس میں جتنا
باتیں کچھ کر پائے. اللہ اس کو سمجھ کے ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. میرے محترم بھائیوں, جیسا کہ آپ یہ بات پہلے سماعت فرما چکے ہیں, ہماری گفتگو ہوگی, آپ بھائیوں کو سوال و جواب کا موقع عنایت کیا جائے گا. آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہو, کوئی اشکال ہو, میری گفتگو کے دوران کاپی کاپی پینسل ہاتھ میں رکھیے, آپ اپنا سوال نوٹ کیجیے, اور وہ سوال منہ تک آئے جو ہی گفتگو مکمل ہوگی آپ کے سوال کا اللہ کے رحمت سے, اللہ کے فضل و کرم سے جواب دیا جائے گا. باوجود اس کے کہ میری طبیعت بہت زیادہ ناساز تھی یا بھائیوں کی محبت تھی, بالخصوص میرے بھائی ہمارے قاری صاحب, ہمارے ساتھی, میرے کلیگ, میرے ساتھ دین کی خدمت ادا کرنے والے, میں اپنے اس بھائی کا بھی شکر گزار ہوں کہ انہوں نے آپ کے ساتھ ملاقات کا یہ موقع ہمیں مہیا کیا ہے. برلا سے دعا ہے اللہ ہمیں توفیق عطا فرما, ہم کچھ بیان کر پائیں, یہ ہمارا کمال ہے, اللہ تیرا فضل ہے. میرے آپ بھائیوں کے سامنے قرآن مجید سورہ النساء میں سے ایک آیت جو ہے وہ بیان کی ہے, کائنات کے رب نے مال کی کائنات نے قسم اٹھا کر کے یہ بات ارشاد فرمائی, فلا ربی لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم. میرے محبوب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, میں اللہ کو آپ کا رب ہونے کی قسم ہے, یہ لوگ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے جب تک جو ہے اپنے جھگڑے میں, اپنے اختلافات میں, اپنے تنازعات میں آپ کو منصف اور حاکم تسلیم نہیں کر لیتے. صرف یہ نہیں کہ اس کو آپ کو منصف اور حاکم مان لیں, ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت, جب لسان نبوت سے واضح ہے, نہ کہ وہی پیغمبر کی نصیحت ہے, صحابہ اکرام کے دل کام اٹھے, آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے, صحابہ اکرام نے جھوٹ سمجھا کہ شاید یہ زندگی کا الوداعی بات ہے. کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, آج کو یوں محسوس ہوتا ہے, کعلنہا موعظت مودع فعوسنا یا رسول اللہ, اللہ کے نبی علیہ السلام کو نصیحت تو فرما دیجئے. کائنات کے امام محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میرے بھائی ساتھیو, انہو من یعش منکم بعدی فسیرا اختلافا کثیرا, میرے بعد جو آدمی بھی زندہ رہے گا وہ اس بات کو دیکھے گا, وہ اس بات کو جانے گا, اس تک کے بعد ہر بات آئے گا کہ بہت زیادہ جھگڑے ہیں, بڑے اختلافات ہیں, لیکن اسلام کسی کو بے راہی کا شکار نہیں ہونے دیتا, اسلام کسی کو گمراہ دیکھنا پسند نہیں کرتا, اسلام کسی کو رائے حق سے بھٹکا ہوا دیکھنا نہیں چاہتا. میں لوگوں کو علیکم بسنتی وسنت الخلفاء الراشدین, لوگوں تم نے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو اپنا لینا ہے, میرے خلفاء کے طریقے کو اپنا لینا ہے, مضبوطی سے تھام لینا ہے, اور دین کے اندر اپنی مرضی کے نئے کام بنانے سے بچ جانا ہے. اسلام دنیا کی کسی مسجد میں تیار نہیں ہوا ہے, اسلام کوفے کی کسی گلی محلے مسجد میں بنا دین نہیں. فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى, مالک کائنات نے جب سے آدم علیہ السلام کو زمین پہ بھیجا, اس رب نے آسمان سے وحی الٰہی کے ذریعے یہ دین نازل کر دیا ہے, اور یہ دین جو اللہ نے نازل کیا یہ ناقص دین نہیں ہے,
یہ شرف حاصل ہے الیوم اکملت لکم دینکم، یہ دین کامل مکمل دین ہے، میری تیری عقل دھوکہ کھا سکتی ہے، کل القلوب فی القرآن ولیکن تفاصلت عنہ افواہ رجال، ہمیں سمجھنے میں تو کسی کو غلطی لگ سکتی ہے لیکن دین کے اندر کوئی کمی نقص اور جھول نہیں ہے۔ قرآن کا پیغام ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرما ہے، ایک عربی آدمی بالکل نیا نبی سے جسے اتنا بھی شعور نہیں مسجد کے آداب کیا، نبی علیہ السلام و السلام کی مجلس میں آیا، آ کر کے دین کی باتیں پوچھ، اسلام کیا ہے؟ آپ نے بتایا اسلام کیا ہے، نماز پڑھنا، آپ کی توحید کا اقرار، نبی کی رسالت کا اقرار، نماز پڑھنی ہے، روزہ رکھنا ہے، حج کرنا ہے، زکات دینی ہے، سارے معاملات بیان کیے، وہ مجلس سے اٹھا، دین کی باتیں سنی اور کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لا عزیز علی هذا ولا انقص، مجھے اس رب کی قسم ہے جو پوری کائنات کا خالق مالک ہے، نہ میں اس دین کے اندر کوئی اضافہ کروں گا، نہ اس میں کوئی کمی کروں گا، جو آپ نے بتایا اسی میں عمل کروں گا۔ یہ آدمی مجلس سے اٹھ کے چل پڑا، کائنات کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا لوگوں افلح ان صدق، اگر یہ بندہ اپنے دعوے میں سچا ہے تو میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ضمانت گارنٹی ہے، لوگوں یہ آدمی کامیاب ہو گیا ہے۔ یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ آج کے اس فرقہ واریت کے دور میں، اس پر فتن دور میں، لوگ فرقے یا فرقہ واریت کے تعصب کی بنا پہ یہ نہیں سوچتے میں زبان سے جو کہہ رہا ہوں یہ تنقید کس پر ہے، کیا میرے مخالف پر ہے یا کائنات کے رب پر ہے۔ میں ایک مثال سے بات سمجھانا چاہتا ہوں، میرے بہت سارے بھائی، میں یہ نہیں کہتا کہ وہ قصد کرتے ہوں گے، بہت بیچارے لا علم ہیں، انہیں دین کا شعور نہیں ہے، ان بیچاروں کو نے کبھی غور کیا نہیں ہے۔ کتنے لوگ آپ کو ملیں گے جناب، آپ کہتے ہیں کہ قرآن و حدیث پورا دین ہے، آپ کہتے ہیں قرآن و سنت مکمل اسلام ہے، اسلام کی دعوت رضی اللہ عنہ رسول میں پوری ہے، اچھا پھر آپ یوں کریں، آپ بتائیں کہ آپ قرآن مجید میں نبی علیہ السلام کے فرمان میں یہ بھینس کا گوشت کھاتے ہو کہیں ملتا ہے؟ اچھا آپ بتائیں جو بھینس کا دودھ پیتے ہو شریعت میں کہیں اس کی دلیل موجود ہے کہ جو ہے شریعت بتائے کہ بھینس کا دودھ حلال ہے؟ اچھا یہ تو تم کہتے ہو کہ اگر مکھی جو ہے وہ پانی میں گر جائے، دودھ میں گر جائے، مایا چیز میں گر جائے، اس کو ڈبو کے نکال لو، اچھا یہ تو بتاؤ اگر مچھر گر جائے، اگر بھیڑ گر جائے، اگر حشرات الارض میں سے کوئی اور چیز پانی میں گر جائے، اچھا یہ تو بتاؤ اس کا حکم قرآن میں کدھر ہے، حدیث میں کہاں پر ہے؟ یارو ایمان سے سوچو، کائنات کے رب نے کہا الیوم اکملت لکم دینکم، یہ دین ہم نے کیا کر دیا ہے؟ صحابی رسول نے کہا میں اس میں نہ کمی کروں گا نہ اضافہ کروں گا، فرمایا افضل الرجل ان صدقہ، کبھی غور تو کر لے کس پہ اعتراض کیا، گویا کہ تیرے میرے کہنے کا جس نے بھی یہ بات کہی، جس نے بھی اعتراض کیا اس نے میرے اوپر تو نہیں، کسی اہل حدیث پر تو نہیں، اس نے چیلنج کائنات کے رب کو کیا کہ اللہ تو کیسے کہتا دین مکمل ہے، مجھے تو قرآن سے بحث کی ہمت نہیں ملی، مجھے تو قرآن سے بحث کا دودھ حلال نہیں ملتا، اللہ تم تو کہتے ہو کہ یہ دین مکمل دین ہے، یہاں مچھر کی بات تو مل جاتی ہے حدیث میں، یہاں تو پھر کا ذکر ہی نہیں ملتا، اللہ آپ کے پیغمبر نے تو کہہ دیا دین مکمل ہے لیکن ہمیں تو آج تک ان کے خلاف کا مسئلہ نہیں ملا، کس کو اتنا چیلنج کرتے ہو؟ کبھی سوچو تو صحیح، قرآن کا ضابطہ تو پڑھو کہ اسلام معقولات کے بارے میں کیا کہتا ہے، بھینس کے گوشت کی حلت مانگنے والوں اور بکرے کے دودھ کا بھینس کے گوشت ہے دودھ کے لیے حلت کی دلیل ماننے والوں بات میری نہیں ماننے نہ مانو، آؤ میں تمہیں تھوڑی سی یہ بات بھی واضح کیے دیتا ہوں، مبادہ تو یہ نہ کہہ دے کہ آفی صاحب آپ نے مسئلے تو چھیڑے جواب تو آپ نے دے سکے، اس لیے صرف وضاحت کیے دیتا ہوں اقدام اختصار کے ساتھ۔
یار قرآن کے دو ذات، ایک مسئلہ عبادات کا ہے اور ایک مسئلہ معاملات کا ہے. جہاں معاملہ عبادات کا آیا ہے اللہ رب العالمین کا فرمان ہے اب لہم شرکاء شرعوا لہم من الدین ما لم یعلم به اللہ، کیا انہوں نے اللہ کے علاوہ ایسے شریک بنا رکھے ہیں جنہوں نے ان کے لیے ایسا دین بنا دیا جس کی کائنات کے رب نے کوئی دلیل نہیں اتاری ہے. عبادات کے اندر اصل میں ہر چیز بنا ہے، بعد وہی دین بنے گی جس کی شریعت سے دلیل مل جائے گی. یوں کہہ لیجیے اپنے بارے میں پڑھی، ایک آدمی پانچ رکعت پڑھتا ہے کہتا قیام عبادت ہے، قرآن پڑھنا عبادت ہے، رکوع عبادت ہے، سجدہ عبادت ہے، قومہ عبادت ہے، لہذا میں تو بھائی چار جلدیں پانچ پڑھوں گا، یہ عبادات ہے. عبادات کے لیے شریعت کی دلیل مطلوب ہے. اسے کہا جائے گا بھائی دین نبی پہ آیا ہے، قرآن کی آیت تو پڑھو، نبی اسلام کی حدیث تو پڑھو، زور کی رکعت پانچ ہے کیونکہ عبادات ممنوع الاثر ہوا کرتی ہے. ہاں اگر بات کھانے پینے کی معاملات کی آ جائے تو قرآن کا دوسرا ذات سورۃ البقرہ ہے، هو الذی خلق لکم ما فی الارض جميعا، وہی تو ہے جس نے تمہارے لیے پیدا کر دی ہر وہ چیز جو زمین کے اندر ہے، بے زمین سے باہر نہیں. عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ سے ایک عراقی نے آ کے سوال کیا، اے عبداللہ
رضی اللہ عنہ مجھے ذرا ایک بات بتا دیجئے. کہا عبداللہ رضی اللہ عنہ, بھائی کیا بات ہے؟ کہا یہ تو بتا دو, اگر محرم آدمی ہے جس نے احرام پہنا ہے, اگر اس سے مچھر مر جائے تو اس پہ فدیہ کا لازم آئے گا؟ سیدنا عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ بڑا شاندار جواب دیا, کہا نواسا رسول کو تو شہید کر دیا, تمہارے کان پہ جوں تک نہ دی گی, نواسا رسول کا قتل کر دیا, اور تمہیں فکر کوئی نہیں, پریشانی کوئی نہیں, مچھر پہ مرنے میں بڑے پریشان بیٹھے ہو. کٹ ہجدیاں دین میں نہیں ہے. اب دیکھو, ڈبونا اس کو ہے جس کے بارے میں حدیث میں آ جائے کہ ایک پر میں بیماری ہے دوسرے میں شفا. ہم ہمیں کو کھٹمل کا حکم کیا ہے, مچھر کا حکم کیا ہے, آپ جناب بتائیں بھیڑ کا حکم کیا ہے؟ میں کہتا ہوں شریعت میرے سامنے ہے, پورے قرآن سے, پوری ذخیرہ حدیث سے. میرے پیارے, کوئی ایسا فرمان رسول تو دے دے کہ بھیڑ کے ایک پر میں شفا ہوتی ہے دوسرے میں بیماری ہوتی ہے, مچھر کے ایک پر میں شفا ہوتی ہے دوسرے میں بیماری ہوتی ہے, کھٹمل کے ایک سائے میں بیماری ہے دوسرے میں شفا ہے. جہاں یہ علت تو نکال دے گا دھو کے میں نکال دوں گا, جہاں یہ علت نہیں وہاں پر اس کے حرمت کی, اس کی نجاست کی کوئی دلیل نہیں ہے, کیونکہ قرآن کہتا ہے والذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا, اصل ہر چیز حلال ہے, پاک ہے, حرام وہ ہوگی جس کی دلیل ملے گی, پلیت وہ ہوگی جس کی دلیل ملے گی, دبوئیں گے اس کو جس کے ایک پر میں بیماری ہو دوسرے میں شفا مل جائے. بہرحال یہ میں نے تمہیں ہندی طور پہ بات عرض کی. اب سوچنے کی بات ہے, جب دین مکمل ہے, قرآن نے حل دیا ہے, اور یہ قرآن بھی اشارہ کرتا ہے جھگڑے ہوں گے, اختلافات ہوں گے, یہ رحمت نہیں ہے, کیونکہ امت کو یہ زہر دے دیا گیا ہے. اپنی ڈیڑھ گھنٹے کی مسجد کو برقرار رکھا ہے, کیوں؟ سب سے پہلے قرآن کے خلاف ایک ذہن بنا دیا گیا. کیا قرآن نے کہا وَاعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا, لوگوں دین کو مضبوط تھا, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, لوگوں جھگڑا اختلاف ہو جائے تو اللہ اس کے رسول بھی آ جائے. شریعت نے ملنے کی ترغیب دی, معیار اللہ اس کے رسول کو بنایا, نبی علیہ السلام نے فرمایا فَإِنَّهُ مَن يَعِشْ مِنكُم بَعْدِي فَسَيَرَى اخْتِلَافًا كَثِيرًا فَعَلَيْكُمْ بِسُنَّتِي وَسُنَّتِ الْخُلَفَاءِ, اسلام اختلاف کو برقرار نہیں رکھنا چاہتا اور امت کو یہ زہر دیا گیا. کہا اختلاف امتی رحمت, میری امت کا اختلاف کیا ہے؟ کائنات کے ایمان کی طرف یہ جھوٹ منسوخ کر دیا گیا کہ میری امت کا اختلاف رحمت ہے. کیوں؟ کل کل آپ کو یہ نہ کہہ دے پیارے کلمہ سب کا ایک ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, نبی سب کا ایک ہے, محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم, قرآن سب کا ایک ہے, رب سب کا ایک ہے, قرآن بھی ایک ہے, نبی بھی ایک ہے, کلمہ بھی ایک ہے, شریعت بھی ایک ہے. یوں تو سید بھی ہو, مرزا بھی ہو, غلام بھی ہو, تم سب ہی پوچھو بتاؤ تو صحیح, مسلمان بھی ہو تو اقبال کو کہہ دیتا تم کیوں بیٹھ بیٹھے رہتے ہو, یہ شافعی ہے, یہ مالکی ہے, یہ حنبلی ہے, یہ چشتی ہے, یہ قادری ہے, یہ سہروردی ہے, یہ نام کی چشتی ہے, یہ برکاتی ہے, یہ نوری ہے, یہ ندوی ہے, نہ جانے بندہ بیچارہ گم ہو جاتا. لا یہ کیا ماجرا ہے, نبی ایک, اللہ تیری ذات میں بھی سب کا اتفاق ہے, جس طرح اللہ صحابہ مانتے تھے اللہ ہم بھی تو اسی کو مانتے ہیں, کلمہ ہم بھی وہی پڑھتے ہیں, یا اللہ قرآن ہم بھی وہی مانتے ہیں, نبی وہی مانتے ہیں, سب کا قرآن ایک, نبی ایک, رب ایک, کلمہ ایک, پھر تم جدا کیوں ہو؟ ہمیں یہ زہر دیا گیا کہ نہ اختلاف حل نہ کرنا, تم اختلاف کو رحمت کہہ دینا, کہ اگر اختلاف حل ہو گیا تو پھر اللہ کرے کہیں عذاب نہ آ جائے, کیونکہ رحمت کے بعد عذاب ہوا کرتا ہے, رحمت کے پیچھے عذاب ہوتا ہے, اگر رحمت اٹھ گئی تو ہم تو برباد ہو جائیں گے. اور قرآن کیا کہتا ہے, فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, آئیے صحابہ کرام کی سیرت سے مسئلے کو واضح کیجیے. صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اختلاف ہوئے ہیں, لیکن اللہ کی قسم معیار رب کا قرآن, محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم, اصحاب محمد نے خلفاء راشدین, جب یہ معیار بن گیا اختلاف ضرور ہوئے لیکن اختلاف باقی نہیں رہا ہے. تو ان کی مثال دے دیں, آئیے رب کے قرآن سے پوچھیے. پہلی چیز اپنا منج رکھیے, جو منج اصحاب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا, لوگوں
صلی اللہ علیہ وسلم کی بات آ جائے, شریعت آ جائے, اللہ اس کے رسول کی بات آ جائے, پوری دنیا ایک طرف ہو, پوری دنیا چھوڑی جا سکتی ہے پر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات موڑی نہیں جا سکتی. یہ منحل ہو, یہ منحل میرا نے بنایا, یہ منحل صحابہ ہے. اپنے اسلاف کو پہچانو, اصحاب محمد جن میں قرآن کہے آمنو کما آمن الناس, لوگوں ایسا ایمان لاؤ جس طرح میرے نبی کے صحابہ ایمان لائے. کیوں؟ فَإِمَانُ بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا. جب تمہارا معیار ایمان جو ہے قرآن کو ماننے کا طریقہ, نبی کو ماننے کا طریقہ, شریعت چلنے کا انداز جو ہے, فَإِمَانُ بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اِحْتَدَوْا. جب تمہارا انداز ایسا ہوگا اس والا رب تمہیں یہ گارنٹی دیتا ہے, فَقَدْ اِحْتَدَوْا, تمہارے اعتبار بن گئے. اب دیکھنا ہے وہ معیار کیا ہے. جا کے دیکھ کتاب الحج میں حدیث کائنات کے امام محمد عابد صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد امیر المومنین مراد رسول شہید احرام سید عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ. ایک سوچ آئی ہے, بندہ کو حج میں جا رہا ہے, احرام باندھا ہے, دنیا کے کام حرام ہے, ہونا یہ چاہیے کہ میں صرف اللہ کی بات کروں. اسلام نے رخصت دی ہے حج تمتع, فائدہ اٹھا رہا ہے کہ یہاں سے جاؤ عمرہ کرو, احرام کو کھول دو, پھر دنیا میں کاروبار کرنا چاہو تو کر لو, نبی کے مقابلے میں دنیا کے کسی امتی کی بات دلیل
کہیں بدلی بدلی کے منہج سے آپ اب اختلافات کیسے حل ہوئے کہ معیار کتاب و سنت ہے. اب ذرا سمجھنے چلے جائیے, پہلا اختلاف صحابی محمد میں ہو گیا جب کائنات کے امام محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے وفات ہوا. اِنَّكَ مَيِّتٌ وَإِنَّهُمْ مَيِّتُونَ أَفَإِن مِتَّ فَهُمُ الْخَالِدُونَ وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ قَدْ خَلَتْ مِن قَبْلِهِ الرُّسُلُ أَفَإِن مَاتَ أَوْ قُتِلَ انقَلَبْتُمْ عَلَىٰ أَعْقَابِكُمْ وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا وَسَيَجْزِي اللَّهُ الشَّاكِرِينَ. يَا اللَّهُ کا فیصلہ ہے, كل نفس ذائقة الموت كل من عليها فان. یہ مسئلہ کو جو سمجھ لینا ہمارے یہاں پر بدقسمتی ہے نا, یہ فرقہ واریت کی مار ہے, شریعت سے یہ انحراف کا نتیجہ ہے. آج قوم میں قرآن یہ حیاتی طبقہ ہے, یہ مماتی ہے. یارو قرآن سے تو پوچھ لو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لو, اصحاب محمد سے عقیدہ لے لو, پھر ان پر کوئی بنیاد اتر رکھنا, مسئلے حل ہو جائیں گے. کوئی ضرورت نہیں حیاتی مماتی کی تقسیم رکھنے کی. یہاں تک کیا مسئلہ ہے, آئیے ذرا ان کے قرآن سے پوچھیے. جب فوت ہو گیا سید عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کے ذہن میں آیا کہ شاید موسیٰ علیہ السلام بھی بہت دور گئے تھے, 40 سے 50 سال نے کر دیے, پھر آئے 30 سے 40 کر دیے, پھر واپس آ کے میرا نبی بھی واپس آئے گا تلوار لے کر. کہا لوگوں جس نے نبی علیہ السلام فوت ہو گئے ہیں تلوار عمر بن خطاب کی سلطنت سے جدا کر دوں گا. کون ہے وہ مراد رسول عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ؟ صحابہ کرام پریشان کہ کدھر جسد رسول پڑا ہے صلی اللہ علیہ وسلم, ادھر میں خطاب کھڑا ہے, یا اللہ ماجرا کیا ہے, کدھر جائے؟ اور دنیا کے اوپر ہر طرف ہمارے لیے اندھیرا چھا گیا ہے, اور جب یہ پریشانی کا عالم بنا قربان جاؤ افضل الرجل بعد الانبیاء جو ہے یا غار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ تشریف لائے, چہرہ مبارک سے جو ہے کف چادر اٹھائی اور مصلی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کا اور فرمایا آقا لیکن اللہ علیہ موتین, آقا اللہ آپ کو دو موتیں کبھی نہیں دے گا, جو آنے کی موت آ چکی, اس دنیا کو چھوڑ گئے اور دنیا والوں کو پہلے عقیدہ دیا پھر دلیل دی. لوگوں کوئی ضرورت نہیں ہے حیاتی مادی کی تقسیم کی, عقیدہ صاحب محمد سے لینا. صدیق رضی اللہ عنہ کا عقیدہ تو سمجھو, سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ پہلے عقیدہ بیان کیا. اور لوگوں شرک کی دلدل میں پھنس جانا, من کان منکم یعبد محمدا, صحیح بخاری ہے, من کان منکم یعبد محمدا فان محمدا قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فان اللہ حی لا یموت. لوگوں جو تم میں سے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی عبادت کرتا ہے, نبی کی پوجا کرتا ہے, نبی کو معبود مانتا ہے, نبی کی بندگی کا دعوے دار ہے, وہ سن لے فان محمدا قد مات, نبی علیہ السلام دنیا سے فوت ہو گئے. ومن کان منکم یعبد اللہ, جو نبی کے علاوہ اللہ کی پوجا کرتا ہے, فان اللہ حی لا یموت, اللہ زندہ ہے, اسے کبھی موت نہیں پائے. یا توجہ کے ساتھ, کوئی ایک صحابی جو نبی کو معبود مانتا ہے, نبی کی پوجا کرتا ہو, نبی کی بندگی کرتا ہو, نبی کو الہ مانتا ہو, اللہ سمجھتا ہو, وہ ایک صحابی ایسا نہیں. پھر سیدنا عمر بن ابو صدیق نے بات کیوں کہی؟ اب یہ لفظ ہے فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ, ادھر نبی کی بات آئی مایا قدم آتا, ادھر جو ہے نبی کے بعد اللہ کی بات آئی فَإِنَّ اللَّهَ حَيٌّ لَا يَمُوتُ. الفاظ پہ غور کر لینا, فرما لوگو ہمیشہ زندہ رہنا کبھی نہ مرنا, نبی نہیں نبی کو رب اور الہ مانتا ہے. کوئی کہے وہ کہ دلیل کیا ہے؟ فرما پھر آئے پڑھی قرآن کی, کیوں ایک تو ابن خطاب ہے, ایک تو ابن صدیق ہے, اختلاف ہو گیا ہے, جذب اثر پڑا ہے. مان لوگو وما محمد الا رسول قد خلت من قبل الرسل, محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے, آپ سے پہلے بھی نبی آئے دنیا سے گزر گئے. آپ ان مات او قتل, اگر میرا پیغمبر فوت ہو جائے یا شہید کر دیا جائے, ان غلبتم علی اعقابکم, لوگ اتنا تو بتا دو کیا نبی کی موت کی بات سن کے دین کو چھوڑو گے؟ ومن ینقلب علی عقبیہ, جو اس وجہ سے کہ نبی علیہ السلام فوت ہو گئے دین کو چھوڑ دے گا, فلن یضر اللہ شیئا, یاد رکھو وہ اللہ کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. اور یہ بات بھی ذہن میں رکھنا, صحیح مسئلے کے اکبر رضی اللہ عنہ کی طرف لوگوں نے
یہ بات ضمن عرض کیے دیتا ہوں تاکہ وہ مغالطہ نہ دے۔ لوگوں نے صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کی طرف ایک غلط بات منسوب کی جو کسی بھی مستند سند سے ثابت نہیں ہے، اور بے دلیل حوالے پیش کر کے امت کو بعض لوگ گمراہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ صدیق اکبر نے کہا تھا رضی اللہ عنہ فوت ہو جاؤں تو چار پہ روزہ رسول میں رکھ دینا، اور پوچھنا آقا صدیق آئے ہیں، اگر وہ اندر سے آواز آ جائے تو گھبرا دے جانا کہیں اور لے جانا، تو کہتے قبر سے آواز آئی موجود نہیں ہے جو اس کی صحیح مستند سند پیش کرے، زیادہ نہیں 10,000 پیسے کی عافیت اللہ کے بچے کی نام دے سکتا ہے۔ بہرحال یہ بات میں نے مسئلے عقیدے کے اس لیے میں نے یہ بات کہی۔ اگلا اختلاف تھا خبر میں خطاب کی تلوار گر گئی اور کہا اللہ کے سب یوں محسوس ہوتا ہے جیسے شاید آج ہی یہ آیت آئی، قرآن آیا، جس کے بارے میں نبی السلام نے فرمایا فاطمہ سیدہ فاطمہ میرے جگر گوشہ ہے، میرے جگر کا ٹکڑا ہے، من آوا فقد آوانی، جس سے میری فاطمہ کو سکھایا اس نے میرا محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا۔ وہ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا، سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا اور کا صدیق کے پاس آئی اور کہا رضی اللہ عنہا، اچھا اگر آپ فوت ہو جائے آپ کی وراثت کون دے گا؟ جواب دیا میرے بچے نے کہا چچا میرے والے نوکر بھی تو دنیا سے فوت ہوتے ہیں، یہ عقیدہ ہے کس کا؟ سیدہ، اگر نبی زندہ ہوتا تو سیدہ فاطمہ وراثت میں آتی؟ ذرا توجہ کے ساتھ، اگر اللہ کے نبی دنیا کی زندگی سے زندہ ہوتے تو کیا سیدہ فاطمہ وراثت کے مطابق لے کے آتی؟ یہ مومنوں کی ماں خاتون جنت سیدہ تو نساء اہل جنت ہے، اور وہ کہتی ہے میرے بابا فوت ہو گئے مجھے وراثت کیوں نہیں ملی؟ مولا نبی دنیا کی زندگی زندہ نہیں، اگر دنیا کی زندگی زندہ ہوتے اور پھر کہاں فاطمہ وراثت کا مطالبہ لے کے نہ آتی، اگر بات کر بھی لیتی صدیق اکبر کہتے بیٹی تجھے نہیں پتا اللہ کے نبی کی تو جسم سے روح ہی نہیں نکلی، میرا نبی تو زندہ قبر میں موجود ہے، دنیا کی زندگی سے زندہ ہے، تو مطالبہ کیوں کرتی ہے؟ ابھی تو نبی کی دنیا کی زندگی نہیں کٹی، لیکن کیا کرنا بیٹی دیکھ تو مطالبہ لے کے آئی ہے، سن لے فرما بیٹی اللہ کے نبی السلام نے فرمایا نحن معاشر الانبیاء، صحیح بخاری ہے، نحن معاشر الانبیاء لا نورث ما ترکناه فهو صدقہ، بیٹی ہم نبیوں کی جماعت جو ہے لا نورث، ہمارا کوئی وارث نہیں ہوتا، بابا سے سلیمان داؤد قرآن بدل دیتے ہیں،
معیار بدل گئے، اصول بدل گئے، ضابطے بدل گئے، قوانین بدل گئے، کہاں دنیا بدل جاتی ہے، قرآن بدلنا پڑے بدل دو، ماذا اللہ نبی علی چھوڑنی پڑے کہتے چھوڑ دو، لیکن جس کو ہم نے اپنا پیشوا مقتدا رہنما امام اعظم کہہ دیا، لوگوں اس کی بات کے مقابلے میں قرآن چھوڑا جا سکتا ہے، نبی چھوڑا جا سکتا ہے، صحابی محمد چھوڑے جا سکتے، معیار اپنا مقتدا امام بنایا ہے۔ میں ہوائی باتیں کرنے کا پائے نہیں، ہر بات اللہ کی رحمت سے دلیل سے کروں گا۔ مثالیں، پہلی مثال اصول سے دوں گا، پھر دوسری مثال عملی صورت کی دوں گا۔ اگر کوئی سوال اصول کا کرے، قواعد فقہ میں موجود ہیں، اصول فقہ میں یہ قاعدہ موجود ہے، امام قرطبی رحمۃ اللہ علیہ وہ لکھتے ہیں لوگوں، ان کل آیت تخالف قول اصحابنا فانها تحمل علی النسخ او علی الترجیح، قاعدہ نمبر 28 ہے اور میرے پاس نسخہ ہے، اس کا اور یہ ابو حنیفہ سامنے انہوں نے لکھا ٹھیک ہے، دیکھو
اب دیکھنا کہتے ہیں ایک نعم نفس المؤمن تمیل الى قول مخالفنا فی مسئلہ الساعہ. نبی علیہ السلام کو گالی دینے کا مسئلہ آیا ہے, ایک مومن آدمی کا دل ہمارے مخالف امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ جو ہے, جو نبی علیہ السلام کے گستاخ کے بارے میں یہ فیصلہ دیتے ہیں کہ اسے قتل کر دیا جائے, ایک مومن کا دل تو اس طرف جاتا ہے, لیکن چونکہ ہم حنفی ہیں قتل نہیں ہو سکتا, ہم شریعت کی نہیں کس کی مانیں گے, ولیکن اتباع مذہب واجب, ہمارے لیے اپنے مذہب کی پیروی کیا ہے واجب ہے. تیسری مثال یہ ہوگا, یہ میرے ہاتھ کے اندر کتاب ہے, دیوبندی مکتبہ سے چھپی ہے, جامع الترمذی ہے, اس کے شروع میں عربی تک زبان میں املائی تقریر ہے مولانا محمود الحسن دیوبندی کی, جنہیں دیوبندیوں کے اندر شہر الہند کا لقب انہوں نے لکھا ہے. کہتے ہیں کہ لوگوں مسئلہ آیا, کہا لوگوں سنو من جہت الاحادیث والنصوص, لوگوں شریعت کے دو ٹوک فیصلے سے احادیث کے روح سے بات یہ ہے, من جہت الاحادیث والنصوص ان الترجیح للشافعی, لوگوں راجے بات تو امام شافعی ہے, قرآن کی روح سے حدیث کی روح سے
کرتا ہوں. منسوخ کا مطلب ہے پہلے ہوتا تھا بعد میں ختم ہو گیا. یارو اٹھاؤ صحیح بخاری کو, صحیح بخاری ہے قدیمی کتب خانہ کی چھپی ہے, پہلی جلد ہے, صفحہ نمبر 102 ہے, جلد نمبر 1 ہے. صحابی رسول کا نام مالک بن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ ہے, وہ مالک بن حویرث صحیح بخاری کتاب الاذان ہے, جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو ہے سیدنا مالک رضی اللہ تعالی عنہ نہ جو ہے وہ 100 دن جو ہے 20 دن رہے اور ایک دن میں 5 نمازیں آتی ہیں. مالک بن حویرث رضی اللہ تعالی عنہ جب 20 دن اللہ کے نبی کے پاس رہے, اور یاد رکھنا یہ صحابی مسلمان کب ہوا یہ بات میں اپنی نہیں کرنے لگا, صرف میں اپنے علماء دیوبند بھائی جو ہے ان کی کتابیں تائید میں اس لیے پیش کر رہا ہوں. یارو تعصب اچھا نہیں ہوتا, تم خود پڑھو, ترائے دیکھو, تقابل کرو, غور کرو اور پھر حقائق کو سمجھ کے حق کو اپنا لینا. تو یہ میں تائیدات اس لیے ساتھ لے کے آیا ہوں, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے, کتاب کا نام خزائن السنن ہے, اور یہ مولانا سرفراز احمد صفدر صاحب جو دیوبندی مقبرہ فکر کے شیخ الحدیث ہیں, خضراوالا کے تھے اور دیوبندیوں کے اندر انہیں امام اہل سنت کے لقب سے یاد کرتے ہیں, اور ان کا بیٹا زاہد راشدی آج بھی ان کی مسل کا وارث زندہ موجود ہے. یہ کتاب ان کی ترمذی پڑھاتے وقت ان کے نوٹس ہیں جو انہوں نے خود لکھوائے ہیں, اور اس کتاب کا صفحہ نمبر 364 ہے, اور اس پہ لکھتے کہ یہ مالک بن حویرث کم مسلمان ہوئے. کہتے لوگوں ذرا توجہ سمجھ لینا, اور جو ہے یہ مالک بن حویرث قادم المدینہ تھا, حین التجہید للطبوف قام عنده 20 لیلۃ, اور بس کہتے ہیں کہ مالک بن حویرث مدینہ آئے جب نبی علیہ السلام تبوک کی تیاری کر 20 راتیں رہے, اور غزوہ تبوک 9 ہجری میں ہوا تھا. کیا ہوا تھا؟ 9 ہجری. اس وقت آن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک تقریباً 62 سال تھی. نبی علیہ السلام کی عمر اس وقت کتنی تھی؟ 62 سال. اور بڑھاپے اور کمزوری کا زمانہ تھا, بڑھاپے اور 63 سال کی عمر میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا سے فوت ہوئے. یہ صحابی آئے جب نبی علیہ السلام کی عمر 62 سال ہے, اور صحیح بخاری ہے, پہلی جلد ہے, صفحہ 102 ہے, اور یہ صحابی بھی وہ ہے جسے اللہ کے نبی نے فرمایا, مالک اور کے ساتھی ہو تم اپنے قبیلے واپس جا رہے ہو نا, تو یاد رکھنا وَعَلِّمُوا مَرَاقِبَكُمْ, پیچھے والوں کو دین سکھانا ہے, وَصَلُّوا كَمَا رَأَيْتُمُونِي أُصَلِّي, نماز اس طرح پڑھ جس طرح مجھے پڑھتے دیکھا. صحیح بخاری میں اب کھولو, مالک بن حویرث نبی علیہ السلام فوت ہوئے, کیونکہ صحابہ کی زندگی میں جنہیں ہاتھ ایمان میں صحابہ سے ملاقات کی وہ کیا نبی سے ملاقات کی, وہ کیا صحابہ جس نے نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد صحابہ سے ہاتھ ایمان میں ملاقات اسی پہ فوت ہوئے, وہ کیا ہو گیا؟ تابعی. اب تابعی ابو قلابہ نے دیکھا کہ مالک بن حویرث ہیں, صحابہ رسول ہیں, 62 سال کی عمر مسلم, جب نبی کی عمر 62 سال تھی, 9 ہجری مسلمان ہوئے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, اللہ اکبر رفع جان کرتے ہیں, رکوع جانے لگے, اللہ اکبر رفع یدین کی ہے, رکوع سے کھڑے ہوئے, اللہ اکبر رفع یدین کی ہے. جب یہ سارا منظر معاملہ ماجرا دیکھا تو نماز مکمل ہوئی, پوچھا مالک یہ آپ جو نماز پڑھتے ہیں رفع جان کرتے کہاں سے لیا؟ آواز میری نہیں ہے, یہ بخاری شریف ہے. اپنے دیوبندی علماء میرے بھائی کو بھی اپنے اکابرین سے پوچھو, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے, تالیفات رشیدیہ ہے, اس تالیفات رشیدیہ میں لکھا ہے مولانا رشید القوہی نے کہ لوگوں اصح الکتب بعد کتاب اللہ, یہ قرآن کے بعد سب سے صحیح ترین کتاب بخاری شریف ہے, اور بخاری آپ کے دیوبندی مقبروں سے چھپی ہے, اس میں بھی ٹائٹل کھول کے دیکھا جہاں پہ لکھا ہے ٹائٹل پہ کہ بن تفق الائمہ تو اللہ انہو اصح الکتب بعد کتاب اللہ, پوری امت کے اس بات پہ اتفاق ہے شریف ہے, اس میں یہ حدیث ہے صحابی رسول نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد رفع جان کرتا ہے, اور صحابی بھی وہ ہے جو آخری عمر میں مسلمان ہوا ہے, صحابی بھی وہ ہے جسے اللہ کے نبی نے کہا صلوا کما رأیتمونی اصلی. اور اب جو ہے یارو اگر رفع یدین منسوخ ہو گیا ہوتا, کیا نبی صحابی رسول نبی علیہ السلام کی وفات کے بعد رفع جان کرتا؟ کبھی بھی رفع جان نہ. اب توجہ کے ساتھ اللہ سب نبی علیہ السلام دنیا سے چلے, کہا مروا ابا بکر فلیصلی بالناس, حالانکہ امامت
نرم دل ہیں رقیق القلب ہیں, مسلح میں جب آپ کو نہیں دیکھیں گے برداشت نہیں کر پائیں گے, آقا کسی اور کو حکم دے دیں. میا انتن صواحب یوسف, نہ مجھے نہ برگلاؤ, چھوڑو اس بات کو, مروا بکر فلیصلی بالناس, میرے صدیق سے کہو رضی اللہ عنہ میرے مصلی پہ نماز پڑھائے. یارو سیدنا صدیق اکبر سے پوچھو, حسین نے کبرا بیقی ہے جلد نمبر 2 ہے, صفحہ نمبر 73 ہے, اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ہے, یارو نماز پڑھی ہے, نماز شروع کرتے بھی رفع دین کی, رکوع جاتے بھی رفع دین کی, رکوع سر اٹھاتے بھی رفع دین کی, اور بعد میں عبداللہ بن زبیر نے رفع دین کی, عبداللہ بن زبیر کے بعد عطا بن ابی رباح نے رفع دین کی, عطا بن ابی رباح کے بعد جو ہے جناب ایوب سختیانی نے رفع دین کی, ایوب سختیانی کے بعد جو ہے ابو محمد السلمی نے رفع دین کی. یارو اب توجہ کے ساتھ بات سنیے, زمانہ میں
میں اس مسئلہ کو اہمیت دی جانے لگی. مدینہ طیبہ میں, کہاں پر؟ مدینہ طیبہ میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ نے رفع یدین کی بقا کی کوشش کی کہ رفع یدین باقی رہے. آپ بتاؤ, اگر رفع یدین ختم ہو گیا ہوتا, مٹ گیا ہوتا, منسوخ ہو گیا ہوتا, نبی نے منع کر دیا ہوتا, کیا نبی کی مخالفت سے سیابی کرتے ہوئے اس کے بقا کی کوشش کر سکتا تھا؟ کہتے مدینہ میں حضرت ابن عمر رضی اللہ عنہ رفع یدین کی بقا کی کوشش کہ یہ قائم رہے, اور حضرت ابن زبیر رضی اللہ عنہ کی وجہ سے مکہ مکرمہ میں, عبداللہ بن زبیر کی وجہ سے مکہ مکرمہ میں, عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ کی وجہ سے مدینہ طیبہ میں, مکہ میں بھی, مدینہ میں بھی, دونوں مکہ اسلام کے دونوں آدمی صحابی رسول, عبداللہ ابن عمر بھی صحابی, عبداللہ ابن زبیر بھی صحابی, دونوں نے رفع یدین کو برقرار رکھنے کی کوشش کی. کہتے ہیں مکہ مکرمہ میں تو اس عمل کو قوت حاصل ہو گئی. مکہ مکرمہ میں کس کی وجہ سے رفع یدین باقی رہی؟ عبداللہ بن زبیر کی وجہ سے. اور ان دونوں صحابہ اکرام کا انتقال 73 ہجری میں ہوا. نبی علیہ السلام کے ہجرت کرنے سے 73 سال بعد دنیا سے جانے سے قریب قریب 63 سال بعد تک صحابی رفع یدین میں کھڑے رہے. اور برقرار رکھتے رہے. دونوں صحابہ کی کاوش کا نتیجہ مکے میں بھی رفع یدین عام ہو گئی, مدینے میں بھی. یار ایمان سے سوچو, اگر منسوخ ہو گئی ہوتی صحابہ کوشش کرتے ہیں؟ کتاب میری تو نہیں ہے, کتاب میں ساتھ لے کے ہم اردو میں ہے, ماشاءاللہ پڑھے لکھے لوگ ہیں, خود دیکھ لینا, پڑھ لینا, نہیں تو یہ اس کا ایڈریس لکھ لینا, فون نمبر ہے چھاپنے والوں کے, وہ نمبر نوٹ کر لینا. یہ ساری چیزیں پرنٹر ہیں, مکے میں بھی مدینے میں بھی. کنہوں نے بلگائی؟ صحابہ اکرام نے رفع یدین کے بقا کی کوشش. یارو ایمان سے سوچو, اور نبی کی مراد صحابہ سے بڑھ کے کون سمجھ سکتا ہے؟ آمنو کما آمن الناس. میں اپنی نہیں کرتا, میں اس لیے اپنے دیوبندی بھائیوں کی کتابیں اس لیے دکھا رہا ہوں. یارو ہم کہیں گے تو کہہ لو گے تم تو اہل حدیث ہو, ہم تمہیں مانتے ہی نہیں, جناب فلاں ہے, یہ ہے, وہ ہے. میں اپنی نہیں کرتا, میں سمجھانے کے لیے تائید کے طور پہ یہ چیز پیش کر رہا ہوں. چلو میری نہیں, اپنے تقریر کو تو مان لو کہ صحابہ کرام کیا کرتے تھے. صحابہ کرام نے مکہ مدینے میں اس عمل کو تراج کیا ہے, کم از کم کیوں جو ہے نبی کی سنت چھوڑو گے؟ پھر میں اپنی نہیں کرتا. یہ میں دوسری کتاب ہے میرے ہاتھ میں, حیات بقا, کچھ یادیں کچھ باتیں, یہ دیوبندی عالم ہے مفتی مظہر بقا, اور یہ مفتی محمد شفیع صاحب جو مفتی تقی عثمانی صاحب کے والد ہیں, جو دارالعلوم کراچی کے صدر مدرس ہیں, یہ ان کے والد صاحب جو تھے مفتی محمد شفیع صاحب, یہ ان کے ڈائریکٹ شاگرد ہیں, اور ان کے جو ہے وہ قریبی یا قریبی شاگردوں میں سے ہیں. یہ مولانا محمد مظہر بقا صاحب نے باقاعدہ جو ہے لکھا. اب ایمان سے سوچنا, یہ اسی کتاب کا صفحہ نمبر 190 ہے. اب یہ تازہ دوبارہ پرنٹ ہوئی, بڑی پرانی کتاب, دوبارہ تباہ ہو گیا. کیا لکھتے ہیں؟ کیا کہتے ہیں؟ رکوع میں جاتے اور اس سے اٹھتے وقت رفع یدین چونکہ صحیح اور کبھی احادیث سے ثابت ہے, صحیح بھی ضعیف ہے, جو ہے وہ ضعیف بھی نہیں, کبھی احادیث سے کمزور نہیں ہے, صحیح بھی ہے کبھی بھی ہے, صحیح اور کبھی احادیث سے ثابت ہے, اس لیے کبھی کبھی رفع یدین بھی کر لیا کر لیتا ہوں. حضرت مفتی محمد شفیع صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بھی ایک مرتبہ اپنی نجی مجلس میں جب اپنے ساتھی بیٹھے تھے وہاں پر یہ بات کہی ہے. کیا کہا؟ نجی مجلس میں حاضرین سے فرمایا, جو ہے فرمایا تھا کبھی کبھی رفع یدین بھی کر لیا کرو, کیونکہ اگر قیامت میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دریافت فرما لیا کہ تم تک میری یہ سنت بھی تو صحیح طریقہ پر پہنچی تھی, سنت صحیح طریقہ پر پہنچی تھی, تم نے اس پر کیوں عمل نہ کیا, تو کوئی جواب نہ بن پڑے گا. اب یارو ایمان سے سوچو, جو مفتی شفیع صاحب ہے, کہ
صحیح کبھی احادیث سے جبر ملا ہے. اور اگر یہ نہ کیا قیامت والے دن امام الانبیاء محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم شفع محشر نبی نے جہاں آدم علیہ السلام سے لے کے عیسیٰ علیہ السلام تک ہر نبی نے شفاعت سے انکار کر دینا ہے, سفارش کرنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے, اگر نبی نے پوچھ لیا میری یہ سنت تم تک آئی تھی عمل کیوں نہیں کیا, میری بات نہیں جو بندیوں کے بزرگ عالم دین ہے مفتی محمد شفیع صاحب تقی عثمانی صاحب کے والد ہے, بات لکھنے والا بھی کوئی جو اہل حدیث نہیں, انہیں کا شاگرد مولانا مفتی مذہب عباس صاحب ہیں, کہتے ہیں پھر کوئی جواب نہ بن پڑے گا. کوئی جواب یارو ایمان سے بتاؤ میدان حشر میں اگر نبی کے سامنے بھی رسوائی ہو گئی وہاں جواب نہ ملا تو بتاؤ اس سے بڑی کوئی ذلت اور حفت ہو سکتی ہے؟ نہیں ہو سکتی. یارو مجھے اتنا بتا دو پھر کیوں نہیں کرتے؟ اب میں یہ بتا دیتا جاؤں, کیونکہ میں نے پہلے کہا میں نے مرد بھی بتاؤں گا کہ ہمارے یہاں ظلم جو ہے فرقہ واریت نے کہاں تک ظلم کیا اور لوگوں کو سچے دین سے کیوں روکا. یارو میں اپنی بات نہیں کرتا, آؤ اب یہ کو کہیں کیوں نہیں کرتے. رفع دین کا مسئلہ اختلافی نہیں تھا, رفع دین کے مسئلے میں حدیثوں میں تعارض نہیں ہے, یہ جو ہے فرقہ وارانہ ذہن کی اختراع ہے تعارض, یہ نسل کی ویسے ان کی اپنی ہے. یارو ایمان سے سوچو کیا جو عمل منسوخ ہو جائے ہو سکتا ہے؟ اب میں مثال دیتا ہوں آپ کو, یہ ٹھنڈے دن سمجھ لینا, یہ بات آگے میں نے ذکر کرنی ہے, مثال سے آپ سمجھ لیں. دیکھو احد کی جنگ کے بعد شراب پینا منع ہو گئی, منسوخ ہو گئی نا, اچھا گدا کا گوشت پہلے اسلام میں حرام نہیں تھا, خیبر کی جنگ پہ نبی علیہ السلام نے صحابی کو بھیجا کہ راک کر دو ان اللہ ورسولہ ینہیٰ عن لحوم الخمر الاہلیہ, ان کو بتا دو گھریلو گدے کو جو نے حرام کر دیا صحابہ نے ہڈیوں کو دی. اچھا خیبر میں یہ حرام ہو, فتح مکہ تک رخصت جو ہے کتے کی رخصت ملتی رہی, فتح مکہ کے بعد نبی علیہ السلام نے لوگوں ان اللہ اگر گلے کا گوشت منع ہوا تو خیبر کے موقع پہ, اگر جو ہے وہ متحرم ہوا تو حجت الوداع میں فتح مکہ کے بعد اس کا وقت منع کب ختم ہوا؟ کبھی بتاؤ رفع دین کب ختم ہوئی تھی؟ سوچو تو صحیح, طرح کس سال میں ہوئی ہے تاکہ اس کے بعد کا حالات دیکھ لیں, حالات کو پرکھ لیں کہ کس سال میں, کیونکہ 62 سال کی عمر تک تو دلیل میں نے بھی دی ہے نا, اب 63 سال کی حصہ لائے گا ہم. اب اس سے بھی آگے بات سمجھنے والی ہے جو ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہے کہ یارو جو کام حرام منع ہو جائے نا منسوخ ہو وہ جائز نہیں ہوتا. میں اپنی بات نہیں کر, کتابیں میرے پاس موجود ہیں, میرے پاس مفتی تقی عثمانی صاحب کی درس ترمذی موجود ہے, یہ میرے ہاتھ میں کتاب ہے یارو, یہ کتاب اختلاف المسلہ کے مسلم, یہ بھی رفع دین کے جواز گروپ کے قائل ہیں مفتی محمد یوسف لدھیانوی صاحب, اسی طرح یہ درس ترمذی ہے, یہ بھی رفع دین کے جواز کے قائل ہیں, اسی طرح یہ میرے پاس تالیفت رشیدیہ ہے مولانا رشید دنگوہی کی, یہ بھی رفع دین کے جواز کے قائل ہیں. مفتی مدر بقا کا عمل میں نے بیان کر دیا ہے, مفتی محمد شفیع صاحب نے جو نصیحت کی وہ بھی ہے کہ اگر جو ہے نہ کی رفع دین اور قیامت پر نبی علیہ السلام پوچھ لے تو جواب نہ بن پائے گا. اب ایمان سے بتاؤ جو عمل منسوخ ہے وہ قابل عمل ہوتا ہے؟ نہیں کیوں؟ جو مطلب کوئی شراب پیے گئے چلو جو منسوخ ہے تو پھر کیا ہوا, جائز بھی تو ہو سکتا ہے نا, دیکھو رفع دین منسوخ کہتے ہو تو جائز بھی تو کہتے ہو نا, کیا اس کو شراب پینے کی اجازت مل سکتی ہے؟ نہیں. کہیں گدے کا گوشت بھی کھا سکتے ہیں آپ, دیکھو رفع دین کو منسوخ ہو تو یہ بھی تو ہے تو جائز ہے, کافر کرتے بھی رہے ہیں تو پھر جو عمل منسوخ ہو وہ جائز نہیں نا ہوتا. اچھا اگر جائز ہے تو پھر گدے کا گوشت کھا سکتا ہے؟ اچھا دیکھو نا موتا منسوخ ہو گیا, آپ کو کہے وہ تو منسوخ ہو گیا لیکن کر سکتا جائز ہے, کہتا کیوں؟ کہتا نا جو منسوخ ہو جائے وہ بندہ کر نہیں سکتا, یہ وہ شہادتیں ہیں. اب میں نے بات کرنے لگا کہ یارو فرقہ واریت کے ظلم نے امت کو ستیاناش کرنے کی کوشش کی, خدا را اپنے معیار کو سنوار لو, یہ میرے ہاتھ میں کتابت پڑھو کہ رفع دین میں یہ اختلاف کیوں بنا. اللہ کی قسم شریعت میں فرقہ اختلاف نہیں بنا. یہ کتاب ہے البرد الشریف علا جامع ترمذی, سید اسد حسین شاہ صاحب جو دیوبند کے مدرس رہے ہیں اور مولانا جو ہے یہ